فرمایا فرمایا کہ فاتو بصورة من مثله منکرین قرآن اسے رب ہو کہ قرآن اللہ کی ذات طرف نہیں اتارا گیا ان کی مثال تو ہے صورت اللہ کا عالم دے لوگ نے عالم دے شعراء نے بڑے بڑے ادیب اور کلام نفیسا نے قرآن پاک کے مد مقابل صورت و آیت لام کا مقابلہ کیتا ہے لیکن ہر ایک نے اپنا حال کے کیو شکر لایا ہے اب ہم کے لوگوں بندیاں میں کلام کا مقابلہ کیتا جا سکتا ہے پر کلام میں اپنا عالمی کا مقابلہ نہیں کیتا جا سکتا ذات رسالت امام صاحب اللہ علیہ کا سکتا ان کے جو سب تو بڑا موئے صاحب اللہ نے خاص فرمایا میں آپ کا بہت ہی توجہ چاہتا ہوں اوہ فروغ کدھر ہی ہیں آندے پہ آندے پہ آئے آندے پہ مل دے ہیں قرآن اپنی صداقت کے اندر اپنی سلام کے اندر کو صداقت کرتا ہے